آج ذرا مختلف ہے، عموماً آپ مجھ سے سوال کرتے ہیں، میں آپ کو جواب دیتا ہوں۔ آج میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں، آپ اس کا جواب کامنٹ سیکشن میں لکھیے، پھر اس کے بعد میں آپ کو ایک جواب دوں گا۔ لوگ سوال پوچھتے ہیں تو کیا ہمیں درگاہ پر یا مزار نہیں جانا چاہیے؟ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، آپ اس کا جواب کامنٹ سیکشن میں لکھیں کہ آپ درگاہ یا مزار پر کیوں جاتے ہیں، اور اگر جاتے ہیں تو وہاں کیا کرتے ہیں۔ ان دو سوالوں کا جواب لکھیے، پھر انشاءاللہ تعالی میں آپ کو جواب دوں گا کہ جانا چاہیے یا نہیں جانا چاہیے۔